जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और सबसे बड़ी ख़बर तो यही है कि दुबई में जो मुलाकातें हो रही हैं, उस मुलाकात में क्या क्या चीज़ें डिस्कस हो रही हैं। मुख्तलिफ़ लोग मुख्तलिफ़ चीज़ें, मुख्तलिफ़ बातें, मुख्तलिफ़ ख़बरें दे रहे हैं, लेकिन इसमें कुछ लोगों से बात की है और ज़ाहिर है अगर ये आपको मैं कहूँ कि उस रिकॉर्डिंग के अंदर उस मीटिंग की कोई रिकॉर्डिंग अवेलेबल है, तो ऐसा सच नहीं है। उसके बारे में ज़ाहिर है कुछ अंदाज़े लगाए जा रहे हैं और वही अंदाज़े आप लोगों के साथ शेयर करने हैं। सबसे अहम मसला जो नवाज़ शरीफ, आसिफ ज़रदारी, बिलावल भुट्टो और मरीम नवाज़ की मुलाकातों में डिस्कस हो रहा है, वो इलेक्शन के हवाले से हो रहा है। अब ये ख़बर काफ़ी आम हो गई है कि शहबाज शरीफ साहब 12 अगस्त या 14 अगस्त या 17 अगस्त को असम्बलियाँ तोड़ देंगे। उसके बाद इंतखाबात का डोल डाल दिया जाएगा और इंतखाबात अक्टूबर या नवंबर में मुकम्मल करवा दिए जाएंगे। उससे पहले बहुत कुछ होना है। उससे पहले ज़ाहिर है ये अफवाहें तो दम तोड़ जाएंगी कि एक इंटरिम गवर्नमेंट आ रही है, वो बड़े तवील अरसे तक रहेगी, माशी एमरजेंसी लग जाएगी, ये सारी अफवाहें ख़त्म हो जाएंगी। लेकिन उससे पहले दो तीन चीज़ें बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। पहली बात तो ये है कि पीसीबी के चेयरमैन की हैसियत से नजम सेठी को हटा दिया गया और ज़का अशरफ साहब वहाँ पर आ गए। ये तैनाती सिर्फ वज़ीर आज़म कर सकते थे। मार्केट में जो खबरें चल रही थी वो ये कि पीपल्स पार्टी ने अपना बंदा लगवाना था, बहुत कुछ होना था और आपस में इख्तलाफात हो गए, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं थी। नजम सेठी साहब को बाज़ लोगों के ख़्याल में इसलिए पीसीबी से हटाया गया कि जो निगरान हुकूमत आ रही है उसके अंदर वज़ीर आज़म का ओहदा नजम सेठी साहब को मिलेगा। ये बहुत इम्पॉर्टेंट बात है। इसी तरह चेयरमैन नादरा की तैनाती, तारिक मलिक साहब इस्तीफ़ा दिया, बहरहाल वो एक इम्पॉर्टेंट पोस्ट है, इलेक्शन के हवाले से बहुत इम्पॉर्टेंट है, वो पोस्ट भी खाली है और उसके ऊपर भी कोई ना कोई बंदा आ जाएगा। तो ये अब इंटरिम गवर्नमेंट का सेटअप वहाँ पर डिस्कस हो रहा है। तो यहाँ पर इमरान खान साहब तो ख़त्म हो चुके हैं, उनकी तो कोई कहानी बाकी नहीं है, इसलिए कि कल जो DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की उससे क्लियर हो गया कि इमरान खान मुस्तकबिल के सियासी मंजरनामे में कहीं नज़र नहीं आ रहे। क्या मामलात सिर्फ इंटरिम गवर्नमेंट तक रहेंगे या इससे अलावा भी चीज़ें डिस्कस हो रही हैं? लोग तो ये भी बात कर रहे हैं अगला वज़ीर आज़म कौन सा होगा, वहाँ पे डिस्कस हो रहा है कि बिलावल भुट्टो क्या होंगे, मरीम नवाज़ क्या होंगी, आसिफ ज़रदारी को कोई रोल मिलेगा, नवाज़ शरीफ क्या चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनेंगे या नहीं बनेंगे। वैसे तो ये बहुत अच्छी रवायत है कि दो बड़ी सियासी जमातें जो हमेशा से आपस में हरीफ थी, वो बैठकर फ़ैसले कर रही हैं, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पर अमल कर रहे हैं, जो कि होना चाहिए। अच्छी बात है कि हमें ये भी एहसास होना चाहिए कि लोग मिल बैठकर भी, मुखालिफ ओपिनियन वाले मिल बैठकर भी कोई फ़ैसला कर सकते हैं। उसमें ये बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं कि सिंध पीपल्स पार्टी को दे दिया जाएगा और पंजाब में नून लीग की हुकूमत आएगी अगर इंतखाबात फेयर हुए। तहरीक इंसाफ वाला मसला ख़त्म हो गया, इसलिए कि तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब नाअहल होंगे ही होंगे, गिरफ़्तार होने के इम्कानात भी हैं और इससे ज़्यादा इम्कानात भी हैं। तो PTI का टिकट किसी ने लेना नहीं है। PTI के वोट जाएंगे तहरीक इस्तेहकाम पार्टी में। जमात इस्लामी जो है वो भी अपने नाम झंडे के साथ इलेक्शन लड़ेगी। इन दोनों का रोल अगले इलेक्शन में स्पॉयलर्स का होगा और ये स्पॉइल किसके वोट करेंगे? ये नून लीग के वोट स्पॉइल नहीं करेंगे, ये आसिफ जरदारी या पीपल्स पार्टी के वोट स्पॉइल नहीं करेंगे, ये बुनियादी तौर पर तहरीक इंसाफ के वोट स्पॉइल करेंगे और उसका नतीजा फिर हम मुस्तकबिल में देख लेंगे। मुझे यूँ लगता है कि इन दोनों पार्टियों के दरमियान बड़ी खुल के बात हो रही होगी कि मुस्तकबिल में किसको क्या किरदार मिलना है। एक अंदाजे के मुताबिक कि आसिफ जरदारी साहब दिलचस्पी रखते हैं कि उन्हें सदर मुमलिकत का ओहदा दिया जाए और वज़ीर आज़म चौथी दफ़ा नवाज शरीफ साहब बने। लेकिन ये सारी बातें अभी बैन हैं, इसके बारे में हतमी राय कोई नहीं है।
ہو سکتا ہے کہ مریم نواز کو آگے لایا جائے، ہو سکتا ہے کہ شاہد خاقان عباسی کو آگے لایا جائے، ہو سکتا ہے کہ قرہ بلاول بھٹو کے نام نکل آئے، لیکن اس میں تحریک انصاف کے ہٹ جانے کے بعد ہمیں پلڑا نون لیگ کا بھاری لگتا ہے۔ اس کی ایک بنیادی وجہ تو پنجاب میں بہت زیادہ نشستیں ہیں، 120 کے قریب ہیں، اور پھر اس 120 نشستوں میں سے اگر آپ 90-94 بھی لے لیں تو اس کے بعد چند پارٹیوں کو ملا کے، مخصوص سیٹوں کو ملا کے آپ 171 کے فگر تک پہنچ سکتے ہیں۔ یہ کوئی اتنی مشکل بات نہیں ہوتی، لیکن باقی صوبوں کا رول بھی بہت امپورٹنٹ ہے۔ پیپلز پارٹی راج کرتی ہے سندھ میں، دیہی علاقے میں تو کرتی ہے، اب چونکہ ایم کیو ایم تقسیم ہو چکی ہوئی ہے، ایم کیو ایم کے 5 حصے بن چکے ہیں، اور ایم کیو ایم لنڈن جو کہ سب سے امپورٹنٹ پارٹ ہے وہ ابھی تک اس میں شامل نہیں ہے، تو ایم کیو ایم کا ووٹ بینک اس طرح نہیں رہا۔ کراچی میں آپ نے دیکھا ہوگا لوگ کس طرح جیتتے ہیں، قومی اسمبلی کی نشست ہوتی ہے، 2 کروڑ آبادی کا شہر ہے اور 10,000 ووٹ پڑتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ ایم کیو ایم نے وہ جگہ چھوڑ دی ہے۔ تو اس کا مطلب سندھ تو سارا پیپلز پارٹی کا ہے، نون لیگ نے پینیٹریٹ کیا ہی نہیں ہے۔ جماعت اسلامی، جے یو آئی، ان کی کچھ نشستیں ہو سکتی ہیں لیکن اتنی زیادہ نہیں ہیں، نامنل سی ہوں گی۔ دوسری جانب کے پی کے میں فاٹا کے انضمام کے ساتھ وہ ظاہر ہے اس صوبے میں شامل ہو گئی ہیں، 50 کے قریب نشستیں ہو گئی ہیں کے پی کے کی۔ سندھ کے پی کے یہ بڑی تعداد بنتی ہے نشستوں کی، اور اس کے ساتھ اگر آپ بلوچستان کی اسمبلی سے کچھ لوگ شامل کر لیں تو وہ بھی اچھی خاصی تعداد، وہ وہاں پہ اس طرح کی سیاست ہے ہی نہیں، وہاں پہ پارٹیوں کی سیاست نہیں ہوتی، وہاں سرداروں کی، علاقوں کی، برادریوں کی سیاست ہوتی ہے، قبائل کی سیاست ہوتی ہے۔ تو وہ تو جہاں ان کو پیپلز پارٹی کا ٹکٹ مل جائے وہ جیت جائیں گے، ان کو نون لیگ کا ٹکٹ مل جائے جیت جائیں گے، کسی کا نہ ملے وہ آزاد جیت جائیں گے۔ اس علاقے کی سیاست ہی بہت مختلف ہے۔ اب اگر یہ سارے کو جمع کر کے ہنگ پارلیمنٹ آتی ہے، اس کے اندر ڈیوائیڈڈ ووٹ آتا ہے، تو پھر یہ جمہوریت کے لیے بہت خوش کن بات نہیں ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ یہ سارے کسی ایک جماعت کو اکثریت ملے اور 2/3 اکثریت ملے، اور وہ پھر کھل کر 5 سال حکومت کریں، فوکس رکھیں اکانومی پر، فوکس نہ رکھیں انتقام پر۔ بہت دیکھ لیا ہم نے انتقام کی سیاست، پہلے کسی کو گولی لگتی تھی، اب دوسری سائڈ والے لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، اٹھایا جا رہا ہے، تو یہ کوئی مناسب بات نہیں ہے۔ تو ایسے لوگوں کو اب جو ہے لوگوں کو اختلافات اب ختم کرنے چاہیے، ایک یک نکاتی ایجنڈا ہونا چاہیے پولیٹیکل، اور وہ معیشت کی بحالی ہے۔ 5 سال کسی بھی جماعت کو ملیں تو وہ بہتر ہوں گے، اور اس سے وہ معیشت کی بحالی پر فوکس کر سکیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا کیا رول ہوگا۔ یہ جب نواز شریف اور آصف زرداری مل رہے ہوں گے تو یہ یقیناً اس کے بارے میں بھی بات کر رہے ہوں گے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ماضی میں ہماری پولیٹیکل لائف کا بہت امپورٹنٹ حصہ رہی ہے، غلطی سے ہی لیکن امپورٹنٹ حصہ رہی ہے، تو وہ سارے کہ اگر ان کی مداخلت ہوئی تو اس کا رد عمل کیا ہوگا۔ کچھ گروپس ہوتے ہیں، وہ گروپس اگر اچانک ایکٹیو ہو گئے، جیسے باپ پارٹی بنی تھی، جیپ کا نشان دیا گیا تھا، وہ گروپ اگر ایکٹیو ہو گئے تو اس صورت میں 2 بڑی سیاسی جماعتیں کیا کریں گی، اس کے بارے میں بھی بات کی جا رہی ہوگی۔ ایک نقطہ جس پہ دونوں جماعتیں متفق ہیں وہ یہ ہے کہ، اور اس میں مولانا فضل الرحمان کو بھی آپ بالکل اکیلا مت سمجھیے، یہ مولانا فضل الرحمان کی کانسنٹ سے یہ معاملات طے ہو رہے ہیں۔ اس میں ایک نقطے پر بات فوکس ہے، وہ یہ ہے کہ جس کا جتنا حصہ ووٹنگ میں بنے گا اس کو اتنا حصہ ملے گا۔ تحریک انصاف ایک نیا فینومینن تھا، ایک نئی پارٹی کی تخلیق کی گئی تھی جس نے اور وہ ہائیبرڈ نظام، وہ لمبی تفصیل ہے، آپ بہت دفعہ آپ سن چکے ہیں۔ وہ تحریک
انصاف اب ختم ہو گئی ہے۔ اب اس کا مطلب ہے کہ وہ جو پائی کا شیئر ہے وہ انہی پارٹیوں میں تقسیم ہوگا، جس کو جتنا حصہ ملنا چاہیے، صحیح الیکشن ہو تو جس کو جتنی نشستیں ملیں اس کے حساب سے پارلیمان میں اس کا حصہ ہونا چاہیے۔ لوگ کہتے ہیں کہ 10-12 نشستیں کسی بڑی پارٹی کو ملیں تو وہ ختم ہو جاتی ہے، لیکن نہیں، محترمہ بے نظیر بھٹو کو ایک دفعہ 18 نشستیں ملی تھیں اور 2-2.5 سال کے بعد وہ دوبارہ برسرے اقتدار آ گئی تھی۔ جس چیز کو کلمنیٹ کرنا چاہیے وہ آزاد ارکان کو، کیونکہ وہ پھر بعد میں ادھر سے ادھر جا کر حکومتیں پلٹاتے ہیں اور یہ جو ہے گروپس بن جاتے ہیں۔ یہ جو میٹنگ ہے اس کے حوالے سے صرف یہ کہا جا سکتا ہے یہ خوش آئند بات ہے، اچھی بات ہے کہ 2 مخالف سیاسی جماعتیں بیٹھ کر ملک کے مستقبل کا فیصلہ کر رہی ہیں۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔